السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، وعدے کے مطابق ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، وہی موضوع، وہی عنوان لے کر جو آپ کا بہت ہی عمدہ عنوان ہے، آتنکواد کا ورودھ۔ اس سلسلے میں ہم شیخ محترم سے استفادہ کرنے والے ہیں اور اس پروگرام میں آپ کا استقبال کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے معزز مہمان شیخ عبد الحسیب مدنی حفظہ اللہ کا بھی استقبال کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ محترم، ہم آپ سے سوالات کا سلسلہ شروع کر رہے ہیں۔ قبل اس کے کیا نیا سوال کریں، میں اس موضوع کے ایک اور پہلو کو آپ لوگوں کے سامنے لانا چاہتا ہوں۔ ہماری اپنی جو گفتگو چل رہی تھی، پچھلے ایپیسوڈ میں ہم لوگوں نے اسلام کی بعض وہ تعلیمات ہمارے اپنے ناظرین حضرات و خواتین کے سامنے رکھی جو اسلام کے اس روشن چہرے کو سامنے لاتی ہیں جس کو دیکھنے کے بعد کوئی اسلام پر دہشت گردی کا الزام نہیں لگا سکتا، اگر وہ انصاف پسند ہے۔ جی جی، ہم نے اس سلسلے میں کئی ایک تعلیمات، کئی ایک مثالیں ہم نے آپ کے سامنے رکھیں، لیکن اسلامی تعلیمات کا ایک ایسا باب ہے، ایک ایسا میدان ہے، اور اسلامی احکام کے اندر کچھ ایسے احکام ہیں کہ امن و سلامتی کا پہلو جب اسلام کے باب سے ہم رکھتے ہیں لوگوں کے سامنے تو عام طور پر اس پر ہماری نظر نہیں جاتی۔ آپ نے جو باتیں پچھلے ایپیسوڈس میں نے رکھی ہیں، ان میں سے بہت ساری باتیں دہشت گردی کے موضوع پہ بات کرتے ہوئے آتی ہیں سامنے، لیکن آج میں آپ لوگوں کے سامنے ایک ایسا پہلو بھی لانا چاہتا ہوں، اور اسی لیے میں نے آپ کو اگلا سوال کرنے سے روک بھی لیا کہ جو آپ سوال کرنا چاہ رہے ہیں وہاں تک ہم پہنچیں گے انشاءاللہ، لیکن یہ جو پہلو ہے اسے عوام کے سامنے آنا چاہیے، لوگوں کو اسے دیکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، اور وہ پہلو ہے کہ اسلام نے جانوروں کے ساتھ معاملہ کرنے کا جو طریقہ مسلمانوں کو سکھلایا ہے، مختلف قسم کے جانداروں کے ساتھ لوگوں کا سلوک کیسا ہونا چاہیے، یہ جو پہلو ہے، یہ جو مسئلہ ہے، اس پہلو کو لوگوں کے سامنے لانا چاہیے۔ اور آپ کو میں یہ بات پورے یقین کے ساتھ بتاتا ہوں کہ بہت سارے غیر مسلم ان احکام کو نہیں جانتے۔ جی جی بالکل۔ اور میں کہوں غیر مسلم تو کیا، بسا اوقات جو ہم مسلمانوں میں سے بھی بہت سارے ہمارے اپنے حضرات اور خواتین جنہوں نے توجہ نہیں دی ہوگی یا بہت زیادہ علم سے تعلق نہیں رکھا ہوگا، شاید ان میں سے بعض باتیں ان کے لیے بھی نہیں ہوگی، لیکن یہ اسلام کا وہ روشن پہلو ہیں جو دنیا کے سامنے اسلام کے اس چہرے کو رکھتی ہیں کہ اسلام امن و سلامتی کا پیامبر ہے۔ سیدھا سا جملہ دعویٰ یہ ہے ہمارا کہ آپ اور ہم ان تعلیمات کو سنیں، ان تعلیمات کو دیکھیں، دیکھنے کے بعد ہم یہ سوچیں کہ جو مذہب، جو دین جانوروں کے ساتھ معاملے میں ان اصولوں کا پابند کرتا ہو، ایک معمولی جاندار کی، انسان کی نہیں، ایک جانور کی زندگی، ایک پرندے کی زندگی، یا کسی بھی ایک پالتو گھریلو جانور کے ساتھ معاملہ کرنے کے باب میں اتنی جو ہے نزاکتوں کو ملحوظ رکھتا ہو، وہ اسلام انسانوں کے ساتھ کس قسم کے معاملے کی ترغیب دے گا، تعلیم دے گا۔ شیخ واقعی بہت اچھا پہلو، یہ جو پہلو ہے، میں نے جسے پہلے ہی آپ کو کہا کہ ہمارے معاشرے میں جی جی دہشت گردی کے موضوع پہ جب بات ہو رہی ہے تو بہت سے پہلو سامنے آ رہے ہیں، اور الحمدللہ، لیکن یہ جو پہلو ہے میں اکثر اس کی کمی محسوس کرتا ہوں کہ جانوروں کے ساتھ اسلام نے کب کب کس کس صورتحال میں کیا کیا معاملہ کرنا چاہیے، یہ اسلام نے بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے، ماشاءاللہ، صرف ایک جملے کی بات نہیں جی، بلکہ ایسی تعلیمات ہیں جو ہم اور آپ کو بتاتی ہیں کہ اسلامی شریعت کی نظر میں جانوروں کے ساتھ معاملہ کرنے کا ایک مستقل باب ہے، ایک مستقل میدان ہے، اور یہ اسلامی تاریخ کا وہ روشن باب ہے کہ جسے کوئی بھی پڑھے وہ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا۔ میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ مستشرقین کی، مستشرقین یعنی مغرب کے وہ مفکرین جنہوں نے مشرق کے علوم سے دلچسپی رکھی اور خاص طور پہ اسلامی تعلیمات کا گہرائی سے مطالعہ کیا، مستشرقین کی ایک بڑی جماعت ایسی ہے جنہوں نے صرف اس پہلو پہ گفتگو کی ہے کہ اسلام نے جانوروں کے ساتھ جو معاملہ کیا ہے۔ آج آپ جانتے ہیں حقوق حیوان، جی جیسے حقوق انسان کی بات ہوتی ہے ویسے ہی حقوق حیوان کی بات ہوتی ہے، انیملز رائٹ، جانوروں کے حقوق کی بات آج ہوتی ہے۔ 1400 سال پہلے اسلام نے اس کی نہ صرف بنیاد رکھی بلکہ اسے معاشرے کا ایک واضح اور ضروری باب بنا کر چھوڑا، اور مستشرقین نے جب یہ باب پڑھا، اسلام نے مسلمانوں کو جانوروں کے ساتھ، چاہے ان کے اپنے گھریلو پالتو جانور ہوں یا جنگل کے وہ معصوم جانور یا وہ جانور جو چرند پرند کی شکل میں آزاد گھومتے ہوں، ان سب کے ساتھ معاملہ کرنے کے باب میں اتنی واضح اور اتنی پیاری تعلیمات دی ہیں کہ مستشرقین نے یہ بات کہی
کہ جو مذہب جانوروں کے حق میں اتنا اچھا ہو وہ انسانوں کے حق میں کتنا اچھا ہوگا. تو یہ ہماری دعوت ہے, ہم دنیا والوں کو بتانا چاہتے ہیں, ہماری دعوت ہے کہ یہ جو بات ہے کہ بہت آسان ہے, دیکھیے بہت آسان ہے کہ ایک آدمی کے کردار پہ میں جو ہے دھبا لگا دوں, مجھے دو جملے نہیں لگیں گے, میری جو ہے انرجی اتنی نہیں لگے گی کہ جسے مجھے بہت کچھ کرنا پڑے. مثال کے طور پر آپ میرے بھائی ہیں, میں کسی بھی آپ کے ملنے ملانے والے کے کان میں جا کے ایک بات ڈال دوں, میں اسے بولوں اپنی طرف سے کہ بھائی ان کے اندر جو ہے مطلب فلاں قسم کی غلطی ہے, کوئی بھی بڑا الزام لگا دوں, بھائی یہ چور ہیں, یہ بدکار ہیں, یہ جو ہے فلاں ہیں, کچھ بھی, جی جی, تو بولنے میں کچھ نہیں جاتا. لیکن ایک آدمی کا جو کردار ہے, جو اس کی جو پرسنالٹی بنی ہے, جس میں نہ صرف یہ کہ اس کی ذاتی شرافت کا دخل ہے, سب کچھ ہے, وہ ایک جھٹکے میں ختم ہو جائے گی. کیا صرف یہ کہ میں نے کہہ دیا اس لیے جو ہے دنیا مان لے گی؟ اور آپ کا اپنا جو کردار ہے, جو کم از کم 30-35 سال کا کردار آپ کا اس معاشرے کے اندر ہے, آپ کے جاننے پہچاننے والے سینکڑوں نہیں ہزاروں ہو سکتے ہیں, اور اس جاننے پہچاننے والوں نے آپ کے کردار کے بلندی کی گواہی دی ہے, مثالی ہونے کی گواہی دی ہے, یہ ساری حقیقتیں صرف اس لیے کہ مجھ جیسے ایک آدمی آتا ہے اور آ کر کہہ دیتا ہے کہ ان کے کردار میں کوئی بات ہے, سب ختم کر دیا جائے گا؟ اور اگر ایسا ہو تو اس کو ظلم کہیں گے کہ نہیں کہیں گے؟ اور میں آپ کو یہ بات بتاؤں, آج مجھے یہ جملہ بولنے دیں, میں یہ سمجھتا ہوں اسلام کو دہشت گردی کا نام دینا دہشت گردی ہے. کیا بات ہے, یہ اسلام کو دہشت گرد کہنا یہ دہشت گردی ہے. یہ اصل میں معاملات کو جو ہے جس رخ سے دیکھا جانا چاہیے اس رخ سے دیکھا نہیں جا رہا. اور جیسے میں نے پہلے بھی کہا آپ کے سامنے کہ یہ دہشت گردی کا جو باب ہے اسلام کی نظر میں پہلے دن سے, جب دنیا دہشت گردی کو جانتی نہیں تھی. دیکھیے بات بہت دور تک جا رہی ہے, ہم اپنے جانوروں والے پہلو کی طرف واپس لوٹیں گے, لیکن مجھے یہ بات کہنے دیجئے. دیکھیے عام طور پر دنیا میں ہمیشہ ہوتا یہ ہے کہ بگاڑ کے پیدا ہونے کے بعد اس کے علاج کی بات کی جاتی ہے, خلل کے آنے کے بعد اصلاح کی بات کی جاتی ہے, اور دہشت گردی کے آنے کے بعد دنیا دہشت گردی کے خاتمے کی بات کر رہی ہے. اور اسلام کی یہ سچائی ہے, یہ خوبی ہے کہ دہشت گردی شاید آج جا کر مسئلہ بنی ہو, بین الاقوامی مسئلہ, اور وقتاً فوقتاً مختلف شکلوں میں دہشت گردی کے معاملات ہوتے رہے ہوں, لیکن اسلام نے پہلے دہشت گردی کی بنیادوں کو ختم کیا, پھر اس کے بعد دہشت گردی کے وجود میں آنے سے پہلے اس کے علاج کا انتظام اپنی شریعت کے اندر پہلے سے کر کے رکھا ہوا ہے. یہ بہت بڑا فرق ہے, کوئی جرم وجود میں آنے کے بعد اس کی اصلاح کی بات کرنا, اس کے خاتمے کی بات کرنا, یہ تو سب کرتے ہیں, لیکن یہ اسلام کی خوبی ہے. اور دہشت گردی سے متعلق اسلام کا واضح موقف ہے کہ 1400 سال پہلے نازل ہونے والی وہ کتاب قرآن مجید اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں آپ کو وہ تعلیمات ملیں گی جو دہشت گردی کے خاتمے میں بنیادی کردار ادا کر سکتی ہیں. تو بات بہت دور تک گئی ہماری, میں واپس لوٹتا ہوں اپنے نقطے کی طرف, اپنے مسئلے کی طرف, جو مسئلہ میں نے آپ کے سامنے چھیڑا تھا کہ اسلام نے جانوروں کے ساتھ کیسا معاملہ کرنے کی تعلیم دی ہے. یہ اگر میں آپ کو سنانا چاہوں, یقین مانیں جب میں نے اس پہلو پہ خود ریسرچ کرنی شروع کی, میں نے اس پر جو ہے مستقل ایک مقالہ, ایک مضمون میں نے جو ہے طویل مضمون میں نے اس پہ لکھا, اور جب میں نے اس کے لیے جو ہے شریعت اسلامیہ میں کیا کیا مثالیں ہیں اس کو تلاش کرنا شروع کیا, تو اتنی باریک باریک باتیں ہیں. دیکھیے ایک عام جملہ ہوتا ہے کہ میں کہہ دوں کہ بھائی جانوروں کے ساتھ اچھا برتاؤ رکھو, یقیناً یہ خود اس بات کی دلیل بن جاتی ہے کہ جانوروں سے متعلق اسلام نے بہت اہتمام کیا ہے. لیکن میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں انہی باریکیوں کے ساتھ جن باریکیوں کے ساتھ شریعت میں مسائل آئے ہیں, کہ اسلام نے صرف ایک جنرل میسیج نہیں دیا کہ آپ جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو, بلکہ اس سلوک کی باریکیاں تک متعین کی ہیں, اس کے سلوک کی باریکیاں تک متعین کی ہیں. یہ اسلام کی ایک خوبی ہے. اور جانوروں کے ساتھ معاملے کے باب میں ایک دوسرا پہلو بھی, مثالیں دینے سے پہلے میں لوگوں کے سامنے لانا چاہتا ہوں, اور میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جو ناظرین ہیں, جو ہمارے حضرات و خواتین ہیں, وہ مسلمان ہوں تب بھی, اگر وہ غیر مسلم ہیں تب بھی, سب ان چیزوں کو دیکھیں, ان پہ غور کریں. وہ یہ ہے کہ اسلام جانوروں کے ساتھ اچھا معاملہ کرنے کو صرف مہذب سماج کی ایک ضرورت نہیں سمجھتا ہے. مہذب سماج جو ہوتا ہے وہ جیسے انسانوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے, ویسے جانوروں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرتا ہے. تو اسلام کی نظر میں جانوروں کے ساتھ حسن سلوک, حسن معاملہ, یہ صرف کلچر کی بات نہیں ہے, صرف سماج کے مہذب ہونے کی علامت ہی نہیں ہے, اسلام کی نظر میں یہ جنت اور جہنم کے قریب لے جانے والے اعمال ہیں. تم اچھا سلوک کرو جانوروں کے ساتھ, جانور کے ساتھ تمہارا اچھا سلوک تمہاری جنت میں داخلے کا سبب بن سکتا ہے.
اور وہیں تم اگر جانور کے ساتھ غلط سلوک کرو، برا سلوک کرو، تو تمہارا یہ برا سلوک تمہیں جہنم تک لے کر جا سکتا ہے۔ اسلام کی نظر میں یہ مسئلہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کا تعلق انسان کی جنت اور جہنم سے جڑا ہوا ہے۔ جی، انسان کی جنت اور جہنم کا معاملہ جیسے اس کے اپنے ایمان اور عقیدے کا معاملہ ہے، اس کے اپنے اپنوں کے ساتھ معاملے کا باب ہے، اس کے پرائے لوگوں کے ساتھ سلوک کا باب ہے، وہیں جانوروں کے ساتھ بھی حسن معاملہ یہ انسان کی جنت اور جہنم سے جڑا ہوا مسئلہ ہے۔ شیخ، میں آپ کی بات کو ذرا کاٹ کر یہاں پر ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے جو بات کہی، ماشاءاللہ بڑی اچھی باتیں چل رہی ہے، لیکن ایک اشکال ایسا آ رہا ہے کہ یا ایک سوال ایسا آ رہا ہے کہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ جنت اور جہنم سے جڑی ہوئی چیز ہے، یعنی آپ شاید یہ کہنا چاہتے ہیں کہ انسان اگر جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا تو جنت کا مستحق ہو سکتا ہے، اور اگر جانوروں کے ساتھ ظلم کرے گا تو ہو سکتا ہے یہ چیز اس کو جہنم میں لے جائے۔ جی ہاں، بالکل۔ میں جو بات بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ اسلام کی نظر میں جنت تک لے جانے والے، جس کو ہم کرم کہتے ہیں، اچھے اعمال کہتے ہیں، وہ بہت ہیں، لیکن ان میں کا ایک اہم باب جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک بھی ہے۔ بالکل ایسے ہی جہنم تک لے جانے والے اعمال بہت سارے ہیں، انہی میں سے ایک باب کا ایک معاملہ جانوروں کے ساتھ برا سلوک بھی ہے۔ شیخ، اس کی کوئی اگر مثال اگر آپ ہمارے ناظرین کو اگر دے دیں تو شاید میں سمجھتا ہوں کہ واضح ہو جائے گا، تو بہت اچھا رہے گا۔ بہت ساری مثالیں ہیں، میں آپ کو اس کے لیے دو حدیثیں آپ کو سناتا ہوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حدیثیں آپ کے سامنے لاتا ہوں۔ پہلی مثال کہ جانور کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے نتیجے میں ایک آدمی جنت کا حقدار ہوتا ہے، اور دوسری مثال کہ جانور کے ساتھ برا سلوک کرنے کے نتیجے میں اسے جہنم میں جانا پڑتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل، یعنی پچھلی جو قومیں گزر چکی ہم سے پہلے، ان قوموں میں سے کسی کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مرتبہ ایک آدمی راستے سے گزر رہا تھا، شدت کی پیاس لگی تھی، بڑی شدید پیاس لگی ہوئی تھی اسے، وہ محسوس کر رہا تھا پانی کی ضرورت۔ گزرتے گزرتے اسے ایک کنواں نظر آیا، کنواں جب نظر آیا تو کنویں کے اندر اترا اور اپنا موزہ اتارا، پرانے زمانے میں موزے جو ہوتے تھے وہ جلد یعنی چمڑے کے بنے ہوتے تھے، تو اس میں یہ بالکل اس سے آپ مشکیزے کا کام لیجئے، یا آج ہم جو جگ سے کام لیتے ہیں یا کسی گلاس سے کام لیتے ہیں، وہ کام لے سکتے ہیں کہ آپ اس میں پانی بھر کر اسے باہر نکال سکتے ہیں۔ تو یہ آدمی پہلے اترا نیچے، نیچے اتر کر پانی لیا اور لے کر پانی پیا۔ پانی پی کر جیسے ہی وہ باہر نکلا، یعنی کنویں کے پاس سے باہر ہٹا، تو دیکھتا کیا ہے کہ ایک کتا جو زمین گیلی ہے، پانی گرنے کی وجہ سے وہاں زمین گیلی ہے، تو پیاس کی شدت سے وہ کتا اس گیلی زمین کو چاٹ رہا ہے۔ اس آدمی نے اپنے آپ میں سوچا، اپنے آپ سے کہا کہ اس وقت پیاس کی اسی کیفیت سے یہ کتا گزر رہا ہے جو کیفیت تھوڑی دیر پہلے میری اپنی تھی پیاس کی وجہ سے۔ میں جو پیاس کی شدت محسوس کر رہا تھا اور پانی کے لیے میں پریشان تھا، بالکل اسی کیفیت سے یہ کتا بھی گزر رہا ہے۔ اور پھر اس نے کیا کیا، نیچے اترا گیا اور اپنا موزہ نکال کر اس میں پانی بھرا، پانی بھر کر اوپر آیا، اور اوپر آنے کے بعد اس نے کتے کو پانی پلایا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ یہ جب کتے کو پانی پلا کر فارغ ہوا، ایک نیکی تھی اس کے دل میں، ایک احساس آیا کہ جو مجھے پریشانی تھی ویسی پریشانی اس جانور کو بھی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی عمل کے بدلے میں اس آدمی کو جنت کا حقدار قرار دے دیا، جنت میں وہ داخل ہوا۔ سبحان اللہ۔ یہ دیکھیے، میں ہمیشہ جو بات کہتا ہوں کہ لوگ کیا کہتے ہیں، اس سے زیادہ اہم یہ کہ حقیقت ہے کیا۔ آپ آئیں پڑھیں دیکھیں ذرا سا، ہم بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھیں یہ ہے اسلام، اسلام یہ ہے۔ اور دوسری ایک اور روایت اسی سے ملتی جلتی، ایک اور واقعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی بیان فرمایا کہ ایک بدکار عورت، یعنی جو عورت جو ہے جو اپنی عزت کی حفاظت نہیں کرتی تھی، ایسی عورت نے بھی ایک کتے کو پانی پلایا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ عمل اتنا پسند آیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی بدکاری کے گناہ کو معاف کر کے اس کو جنت میں داخل کر دیا۔ اور میں بولنا چاہوں گا کہ اس حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی یہ سمجھنے لگے میں غلط کاریاں بھی جاری رکھوں گا، میں غلط کام بھی کرتا رہوں گا اور جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کر کے میں جنت میں بھی جاتا رہوں گا، ایسی کوئی بات ضروری نہیں۔ لیکن یہ بات ہے کہ آدمی کس جذبے سے کب کیا عمل کرتا ہے۔ بسا اوقات عمل دیکھنے میں چھوٹا ہوتا ہے، لیکن وہ جس جذبے سے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرتا ہے، چھوٹا عمل اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ اتنے بڑے گناہ کے لیے بھی کفارہ بن جاتا ہے۔ یہ بات ہے۔ لیکن
ہمارا موضوع وہ نہیں, میں نے بات مناسب سمجھی تاکہ کوئی ناظرین میں غلط فہمی کا شکار نہ ہو جائے. بالکل بہت اچھا کیا آپ نے. ہم کوئی بھی گناہ کر لیں, کوئی بھی غلط کاری کر لیں اور اس کے بعد جا کر کہیں صدقہ کر دیں, جیسے لوگوں کے پاس تصور ہے. آپ نے جنت میں جانے کی مثال دی ہے, کوئی ایسی مثال بھی ہے کہ جانوروں کے ساتھ برا سلوک؟ بہت اچھا, یہ بات مکمل کرنے دیں تو اس لیے کہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے ناظرین کے لیے ضروری بھی ہے کہ بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ بات آج کل ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی جتنے تمہارے بدکاریاں ہیں کرتے رہو, سال میں ایک مرتبہ جو ہے اگر مسلمان ہے تو حج پہ چلے جاؤ, یا اگر کسی اور مذہب سے تعلق رکھتے ہیں تو اپنے مذہبی مقامات کی زیارت کے لیے چلے جاؤ تو سارے پاپ دھل جاتے ہیں. تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ اس حدیث کا مطلب یہ ہے, نہیں. اس حدیث کا جو مطلب ہے, میں نے کہا کہ عمل بظاہر چھوٹا ہے, ایک جانور کو پانی پلانا بظاہر عمل چھوٹا ہے, لیکن کرنے والا جس جذبے سے بندگی کے جس احساس میں ڈوب کر کرتا ہے, بسا اوقات ایک چھوٹا سا عمل انسان کو جو ہے بہت اونچا لے جاتا ہے. تو یہ جو مثال تھی میں نے دی آپ کے سامنے کہ اگر جانور کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں وہ جنت کے حقدار ہوتے ہیں. شیخ یہاں پر رک کر میں ایک پھر چھوٹا سا سوال کرنا چاہ رہا ہوں, میرے ذہن میں بات آ رہی ہے. جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک شخص بدکار ہے, اپنی عزت کے ساتھ کھیلتا ہے, لیکن وہ ایک جانور کو پانی پلایا, اس کے ساتھ رحم دلی کا سلوک کیا, اس کے نتیجے میں وہ جنت میں داخل ہو گیا. یعنی آدمی گناہ کرتا ہے, نافرمانی کرتا ہے, کوئی اچھا کام کر دے اور جنت میں چلا جائے جیسے جانور کے ساتھ کیا, تو اسلام کی جو تعلیمات ہیں جہاں تک ہم نے پڑھا ہے یا سمجھ میں آتی, کہ آدمی کتنا بھی اچھا کام کرے لیکن اس کے پیچھے ایک چیز ہے, ایک اللہ کی وحدانیت, اگر آدمی اس کو نہیں مانتا ہے تو کتنا بھی اچھا کام کرے وہ جنت میں جا نہیں سکتا. بالکل. پھر کیا اس میں آپ وضاحت کریں گے؟ آپ کے سوال سے شاید آپ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ کیا کوئی آدمی یہ سمجھے کہ میں صرف ایسے کچھ اچھے کام کر لوں تو میں جنت کا حقدار ہو جاؤں گا. دیکھیے اسلام میں سب سے پہلے کچھ بنیادیں ہیں, بنیادوں پر پھر اعمال ہیں, بنیادوں کے بعد اگر کوئی عمل کرتا ہے, جیسے توحید کی بات ہے, ایمان کی بات ہے, ایمان اور توحید کے بعد پھر ان اعمال کا کوئی فائدہ یا نقصان ہے. جی اگر آدمی کے اندر ایمان اور بنیاد ہی نہ ہو تو پھر اعمال کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہ جاتی. کوئی آدمی ایمان ہی نہیں لاتا ہے اور صرف کچھ اچھے کام کر کے یہ امید رکھتا ہے کہ میں جنت میں چلا جاؤں گا, تو یہ نہیں. اس لیے کہ جو سب سے بڑا مسئلہ جس کا مطالبہ ہے وہ مسئلہ یہ ہے کہ آپ سب سے بڑی نیکی اور سب سے اچھا کام اس کا آپ جو ہے اہتمام کیجئے, وہ ہے اللہ تعالیٰ پر ایمان. جی تو آپ نے جو بات پوچھی اور جس بات کی طرف آپ تنبیہ کرنا چاہ رہے تھے وہ بات بالکل بجا ہے کہ پہلے بنیاد اور بنیاد کے ساتھ پھر یہ ساری نیکیوں کی بات آتی ہے. جی ہاں, یعنی وہ جس شخص کا تذکرہ آپ نے کیا یا جس عورت کا تذکرہ کیا وہ پہلے سے ایمان والا تھا لیکن گنہگار تھا. گنہگار, ایمان والا ہونے کے ساتھ گنہگار انسان تھا, وہ گنہگار خاتون تھی, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مغفرت کا فیصلہ کیا اس کے. جی ہاں ناظرین, میں سمجھتا ہوں کہ شیخ جو باتیں کہہ رہے ہیں آپ کے سامنے کلیئر ہو رہا ہوگا, واضح ہو رہا ہوگا. شیخ تھوڑی سی وہ مثال بھی اگر آپ ناظرین کے سامنے. جی ہاں, ہماری بات جو ہے ہماری بات جاری تھی کہ ایک آدمی جانور کے ساتھ اچھا سلوک کر کے جنت کا حقدار ہوا, ایک خاتون جانور کے ساتھ اچھا سلوک کر کے جنت کی حقدار ہوئی. جانور کے ساتھ برا سلوک کرنے کا نقصان جہنم کی شکل میں آیا ہو, ایسی کوئی مثال؟ صحیح بخاری اور مسلم میں یہ بات موجود ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عذبت امرأة فی حرہ, ایک خاتون کو ایک بلی کی وجہ سے عذاب میں مبتلا کیا گیا, اور دوسری روایتوں میں کہ وہ جہنم میں بھیجی گئی, جہنم میں اسے داخل کیا گیا. یہ خاتون کو جہنم میں داخل کیا گیا صرف ایک بلی کی وجہ سے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی اس کی وضاحت فرمائی, تفصیل فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے اس بلی کو گھر کے اندر باندھ کر رکھا. جی اور باندھ کر رکھنے کے بعد لا ہی اطعمتھا وسقتھا ولا ہی ترکتھا تاکل من خشاش الارض, کہ بلی کو جب باندھ کر رکھا تو اس کے کھانے پینے, اس کی ضرورتوں کا اسے خیال رکھنا چاہیے تھا. بالکل اس نے اس کا خیال نہیں رکھا, باندھ کر رکھا تو نہ تو اس کو کھلایا نہ پلایا, اور نہیں کھلا رہی نہیں پلا رہی تو کم از کم وقتی طور پہ تھوڑی دیر کے لیے کھلا چھوڑ دیتی کہ جائے گھوم کر آئے بلی, تو وہ اپنی طرف سے تلاش کر لیتی ضرورت کی چیزیں, کہیں کچھ کسی کو پرمو مار لیا, کہیں کوئی چیز کھا لی, اللہ تعالیٰ غذا دینے والے جا کر کھا لیتے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایسے ہی کہ باندھ کر رکھی, کھلائی نہیں پلائی نہیں, یہاں تک کہ وہ بلی مر گئی. وہ بلی مر گئی. جی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس عورت کا, اس جانور یعنی اس بلی کے ساتھ یہ برا سلوک, یہ بد سلوکی اس قدر ناپسند گزری کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے
اس کی سزا کے طور پر اس خاتون کو جہنم میں داخل کیا اور جہنم میں بھیج کر اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سزا عطا فرمائی۔ یہ جو مثال ہے، میں جو بات آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں یہاں پر، پھر میں یہ جو خاتون تھی، کیونکہ ہمارے ناظرین میں بہت سارے ایسے ہیں جو بیچارے کچھ نہیں جانتے ہیں شیخ، اس لیے میں سوال کر رہا ہوں، وہ جو خاتون تھی جو بلی کے ساتھ ایسا سلوک کی اور جہنم میں گئی، کیا وہ ایمان والی تھی؟ اس سوال کے جواب میں میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا، وہ ایمان والی ہوگی جی، تب بھی جی اگر ایسی بدسلوکی جانور کے ساتھ کرتی ہے تو وہ جہنم کے عذاب کی مستحق ہے، وہ ایمان والی ہوگی تب بھی، ایمان والی نہیں ہوگی تو ایمان والی نہ ہونے کی وجہ سے جہنم میں جائے گی، وہ بات تو ہے، لیکن ایمان والی ہوگی تب بھی یہ مسئلہ ہے کہ وہ جہنم کی مستحق قرار پائے گی، جہنم میں بھیجی جائے گی۔ تو میں یہ بتا رہا تھا کہ ہماری بات جو ہم کر رہے ہیں وہ یہ کہ اسلام، جس کو آپ دہشت گردی کا نام دے رہے ہیں، دہشت گردی سے جوڑ رہے ہیں، یہ جو مسئلہ ہے، یہ جو باب ہے، دیکھیں ہماری نظر میں جانوروں کے ساتھ معاملہ، حسن سلوک اور جانوروں کے ساتھ اچھا انداز اختیار کرنا، یہ ہمارے دین کا حصہ ہے، ہمارے کلچر سے پہلے ہمارے دین کا حصہ ہے، اور وہ جانور کے ساتھ اچھے سلوک سے پہلے وہ ہمارے اپنے ساتھ اچھا سلوک ہے۔ ایک جانور کے ساتھ اچھا سلوک صرف جانور کے ساتھ نہیں، وہ آپ کا اپنے نفس کے ساتھ اچھا سلوک ہے، ہاں جانور کا بھی فائدہ ہے، لیکن آپ اس کے ساتھ اچھا سلوک کر کے آپ اپنی جنت یا جہنم کے معاملے میں جو ہے قدم آگے بڑھا رہے ہیں۔ اسلامی شریعت کا یہ جو پہلو ہے جانوروں کا اور جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کا اور جانوروں کے حقوق کا خیال رکھنا اور جانوروں کے معاملے میں اسلامی شریعت نے جو آداب سکھلائے ہیں، جو باتیں بتائی ہیں، ان کو جان کر ان کی رعایت کرنا ایک ایسا باب ہے، ایک ایسا مسئلہ ہے کہ کوئی بھی آدمی اگر انصاف پسند ہوگا تو وہ اسی نتیجے تک پہنچے گا جو نتیجہ میں نے جیسے بتایا کہ مستشرقین کی ایک جماعت ایسی جنہوں نے صرف اس پر ریسرچ کی جی کہ اسلام میں جانوروں کے ساتھ سلوک ایک ایسا باب ہے جس پر ریسرچ کی۔ ہمارا اپنا ماننا یہ ہے کہ کوئی بھی آدمی اگر پوری انصاف پسندی کے ساتھ پوری باریکیوں کو ملحوظ رکھ کر اگر اس کا مطالعہ کرتا ہے اور اس پر نظریں دوڑاتا ہے، وہ خود بھی اسی نتیجے تک پہنچے گا جس نتیجے تک مستشرقین کی یہ جماعت پہنچی ہے۔ تو یہ جو باب ہے جانوروں کے ساتھ معاملہ کرنے کی، اسلامی شریعت نے جو آداب اور معاملات سکھائے ہیں، بتلائے ہیں، ان ابواب کو پڑھنے کی ضرورت ہے، ان کو لوگوں کے درمیان پھیلانے کی ضرورت ہے۔ اور اس سے بڑھ کر میں ایک بات اور بھی کہنا چاہوں گا کہ ان احکام کو ہمارے معاشرے میں ہم مسلمانوں کو عملی طور پر اپنانے کی ضرورت ہے۔ جی آپ ہر کسی کو جا کر اپنی زبان سے بول نہیں سکتے، اور آج میں یہاں بیٹھا ہوں، آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں، میں جواب دے رہا ہوں، اور اس وقت جو ہماری گفتگو ہو رہی ہے تو جو لوگ ہمارے ناظرین میں سے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، وہ تو سن رہے ہیں جی، لیکن معاشرے کے سب لوگ دیکھ نہیں رہے، سن نہیں رہے۔ صحیح بات، مسلمان اگر ان تعلیمات پر عمل کرنے لگ جائیں تب پھر آپ کو جا کر زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں ہوگی، لوگوں کے سامنے بتانے کی ضرورت نہیں ہوگی، آپ کو اپنا دفاع کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، اپنے دین کی طرف سے دفاع کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، یا لوگوں کو اسلام کے سمجھنے میں مشکل نہیں پیش آئے گی، اور ان کی سمجھ میں خود بخود آئے گی کہ اسلام آتنکواد کا ساتھ نہیں دیتا ہے، وہ آتنکواد کا ورودھ کرتا ہے، وہ آتنکواد کی مخالفت کرتا ہے، اسے کنڈم کرتا ہے، بلکہ اسے ختم کرنے کی تعلیم دیتا ہے، ختم کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ یہ میسیج بڑی آسانی کے ساتھ خود بخود لوگوں تک پہنچے گا اور لوگ خود بخود سمجھیں گے، جو ہمارے اس پروگرام کا بنیادی پیغام ہے، جو بیسک میسیج ہے، وہ میسیج خود بخود لوگوں تک پہنچنے لگے گا، لوگ خود بخود جو ہے اس مسئلے کو سمجھنے لگیں گے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ، ماشاءاللہ آج کے ایپیسوڈ میں جانوروں سے متعلق کافی اچھی اچھی باتیں آ گئیں، لیکن وقت ہمارا ختم ہو گیا ہے، دل تو یہی چاہ رہا تھا کہ اس پر اور گفتگو ہو۔ ناظرین، ہم یہی چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں دوبارہ شیخ سے ملاقات کریں گے اور اس موضوع کو ہم آگے سنیں گے۔ جیسے کہ شیخ نے کہا، جانوروں سے متعلق جو احکامات ہیں اس کے کئی پہلو ہیں، انشاءاللہ ہم شیخ محترم سے اگلے ایپیسوڈ میں جانوروں سے متعلق کیا اصول ہیں، ضوابط ہیں، کیسے کیسے پہلو ہمارے سامنے آئیں گے، وہ شیخ لائیں گے انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔